प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू है राखी का त्यौहार, सबक में दिए गए सवाल के जवाब। प्यारे बच्चों, पहला सवाल है सफा नंबर 39। आओ मानी याद करें। ये अल्फाज हमने पहले भी लिखे हैं, लेकिन आज इआदा के तौर पर आपको दोबारा समझाने की कोशिश करना चाहता हूँ। रस्म, रिवाज, चलन जुग जुग जिए, लंबी उम्र हो, बहुत दिनों तक जिए। रंग बिरंगी कई रंगों की, बंधन, रिश्ता, ताल्लुक, रौनक, चमक, चहल पहल, रक्षा, हिफाजत, एवज, बदला, तिलक, टीका। अच्छा बच्चों, यम लफ्ज गोडनिक सवाल आओ मानी याद करें, यम सबक दौरान लिखमत, अलबत्ता दोबारा मूजूब ताकि तुम करो यम लफ्ज याद। यम लफ्ज जरूरी याद करें तिकाज अल्फाज जखीर याद गसान। रस्म को रिवाज, चलन जुग जुग जिए, लंबी उम्र हो, बहुत दिनों तक जिए। रंग बिरंगी कई रंगों की, यानी वारिया रंग। बंधन, बंधन को रिश्ते या ताल्लुक। रौनक, रौनक चहल पहल, रौनक चमक। रक्षा, रक्षा को हिफाजत। इवज, इवज को बदला। तिलक, तिलक को टीका। इसी तरह इसका दूसरा सवाल है मुख्तसर जवाब लिखिए। ताकि जो इन मुख्तसर जवाब है, छुट्टी जवाब है। मगर बड़े पार्ट इसका पहला पार्ट है इस त्यौहार को रक्षाबंधन क्यों कहते हैं। इस त्यौहार को रक्षाबंधन क्यों कहते हैं। तो मैं ये बोर्ड दोस्त क्या रक्षाबंधन तो रक्षा क्या है, हिफाजत। बंधन क्या है, रिश्ता। रक्षाबंधन यानी रिश्ते की हिफाजत। वो सपोर्ट करता है सह मनाना बिन बोयस राखी गणना राखी गणनस अत माल बोय योर वाद करान कि बह कर चुन हिफाजत। ये बोलना यानी इस त्यौहार को रक्षाबंधन क्यों कहते हैं। इसका जवाब यूं है, इस दिन बहनें भाई की कलाई पर राखी बांधती हैं। इस दिन बहनें याद रखिए, इस दिन बहनें भाइयों की कलाई पर राखी बांधती हैं। इसके इवज भाई बहनों की रक्षा करने का अहद करते हैं, अहद वादा। इसलिए इस त्यौहार को रक्षाबंधन कहते हैं। यानी इन दो बेने पन्न बायन राखी गना अत माल इन बोय पत क्योर क्या वाद दिवान ऐसे करो तुहद हिफाजत, तुम हिफाजत। इसका दूसरा पार्ट है बहनें राखी के दिन क्या करती हैं। बहनें राखी के दिन क्या करती हैं, क्या करना बेन क्या राखी दो ये राखी दो क्या बेन नहीं राखी करना पन बायन शाबाश। बहनें राखी के दिन भाइयों के कलाइयों पर राखी बांधती हैं। यानी बहनें जो होती हैं वो अपने भाइयों के कलाइयों पर राखी बांधती हैं। यानी बेन से एम दो पन्न बायन क्या राखी गंडा। ये बोर्ड दो यानी ये बोर्ड ये त्यौहार बेन क्या बेन पन्न बायन क्या कलाई राखी तो यह ब्या सवाल त्रीम बार मोहन ने अपनी बहन उषा को राखी के दिन क्या तोहफा दिया। बहन ने अपनी यानी मोहन ने अपनी बहन यानी कि मोहन ने अपनी
یعنی موہنن کیا دِژا پننہِ بیٚنہِ اوشاہس امہِ دۄہ راکھی ہٕنٛدِ دۄہ ڈٲلۍ سمجھا بہن نے اپنی موہن نے اپنی بہن اوشا کو راکھی کے دن کیا تحفہ دیا اس کا جواب یوں ہے موہن نے اپنی بہن اوشا کو مٹھائی اور پھلوں کی ٹوکری دی یعنی موہن حضرت دیت پننہِ بیٚنہِ یس ناو اوس اوشا مٹھائی ٹوکر تو بیٚیہِ دِژنَس کیٛاہ پھلو سۭتۍ بٔرۍتو بیٚیہِ مٮ۪وٕ تہٕ بیٚیہِ مٹھائی ٹوکر دِژنَس امہِ علاوٕ دِژاکھ تٔمِس کیٛاہ رسمہٕ مُطٲبق کینٛہہ رۄپیہِ تہِ اب اَسہِ سوال چھُ مۄختصر جواب دِیُن یعنی تۄہہِ اوس دیٛانت موہن نے اپنی بہن اوشا کو مٹھائی اور پھلوں کی ٹوکری دی ڈاکٹر جلو یِم ٲسۍ اَسہِ امہِ سبقٕکۍ سوال تہٕ باقٕے سوال انشاءاللہ یتھ منٛز چھُ بیٛاکھ پارٹ مےٚ باسان اگر تُہۍ یہِ پانہٕ تہِ کٔرِو کوٗشِش تۄہہِ تگہِ پانہٕ تہِ لفظ کے ساتھ دار لگائے لفظس سۭتۍ چھُ اَسہِ دار لگاوُن سمجھیوا تۄہہِ اَتہِ چھُ مِثال دِتھ چمک پلس دار گوٚو چمک دار یِتھے پٲٹھۍ چھُ رنٛگ اَتھ چھُ لگاوُن دار تۄہہِ کیٛاہ بنہِ رنٛگ دار یِتھے پٲٹھۍ چھُ دُکان دُکانس لگاوو دار کیٛاہ بنہِ دُکاندار یِتھے پٲٹھۍ چھُ مزٕ اَتھ یی مزیدار یِتھے پٲٹھۍ چھُ شان گوٚو شاندار خوشبو خوشبودار چلو یہ ہامو بیا تو تۄہہِ یہِ سوال تہِ تِکیٛازِ یہِ موقعہٕ تۄہہِ گژھیو سہل مثال چھُ اَسہِ سوال نمبر 3 چھُ اَسہِ تُہۍ لگٲیِو سُہ دار کیٛاہ لگٲیِو سُہ دار لفظ کے ساتھ دار لگائیے لفظ کے ساتھ دار لگائیے دار چھُ لگاوُن اَسہِ یعنی اور چھُ اَسہِ دِتھ مثال چھُ اَسہِ دِتھ مثال چھُ یِتھ پٲٹھۍ مثال چھُ اور دِتھ اَسہِ چمک اتھ چمکس چھُ گۄڈٕ کٔرِتھ تھوٚومُت پلس دار ییٚتہِ کیٛاہ بنہِ أتی بنہِ ٹاٹھو جُگرو چمک دار کیٛاہ بنہِ چمک دار یِتھے پٲٹھۍ چھُ أمۍ لیوٗکھمُت رنٛگ یِتھ پٲٹھۍ رنٛگ تتھ رنٛگس کیٛاہ لگاوو تیٚلہِ أسۍ رنٛگس ترٛاوو أسۍ دار تیٚلہِ کیٛاہ بنہِ تیٚلہِ بنہِ رنٛگ دار رلٲیِتھ ہیٚکِو تُہۍ لیکھِتھ الگ الگ کٔرِتھ رنٛگ دار کِتھ پٲٹھۍ رے نوٗن دار رنٛگ دار رنٛگ دار سمجھنوا تۄہہِ یعنی اتھ چھُ دار لگاوُن دار یِتھ پٲٹھۍ اَسہِ چھُ چمک پٮ۪ٹھٕ چمکس گوٚو دار گوٚو چمک دار یِتھے پٲٹھۍ چھُ رنٛگ دار رے نوٗن دار رنٛگ دار رنٛگ دار یِتھے پٲٹھۍ چھُ دُکان دار کِتھ پٲٹھۍ قانوٗن دُکان تتھ لگاوو دار تتھ کیٛاہ بنہِ دُکاندار دار کِتھ پٲٹھۍ قانوٗن دار دُکاندار یِتھے پٲٹھۍ کیٛاہ چھُ مزٕ میم زیب گوٚو یہِ اتھ ترٛاوو دار رے دار تتھ کیٛاہ بنہِ گوٚو مزیدار مزیدار کیٛاہ گوٚو مزٕدار یِتھ پٲٹھۍ ہیٚکِو تُہۍ لیکھِتھ یِتھ پٲٹھۍ ہیٚکِو تُہۍ یا تُہۍ ہیٚکِو رلٲیِتھ تہِ لیکھِتھ یہِ میم زیب گوٚو مزیدار سمجھاوا تۄہہِ یعنی یِتھ پٲٹھۍ تہِ ہیٚکو أسۍ لیکھِتھ مزیدار شاباش یِتھے پٲٹھۍ کیٛاہ سا چھُ شان شیٖن شان شان اتھ ترٛاوو دار سۭتۍ تیٚلہِ کیٛاہ بنہِ شاندار سمجھاوا یِتھے پٲٹھۍ چھُ خوشبوٗ خوشبوٗ اتھ ترٛاوو خوشبوٗ بیٚیہِ ترٛاووس کیٛاہ دار سۭتۍ تیٚلہِ کیٛاہ گوٚو خوشبوٗدار یِم بنن واریاہ خوشبوٗدار زٔمیٖندار سمجھاوا تۄہہِ زٔمیٖندار تہِ بنہِ یِم ٲسۍ اَسہِ امہِ سبقٕکۍ سوال انشاءاللہ باقٕے سوال کرو أسۍ بیٚیِس سبقس